بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم، میرا نام عبد الوحید ہے، میں جوگیشوری میں رہتا ہوں اور بائی پروفیشن میں آڈیو ویژول کنسلٹنٹ ہوں اور انجینئرنگ بیک گراؤنڈ ہے. میں نے بہت تین یا چار ورک شاپ اٹینڈ کیے اور ٹرین دا ٹرینرز جو سادہ صاحب کا پروگرام ہوتا ہے 10-9 دن کا، وہ بھی میں نے اٹینڈ کیا. چینجز لائف میں تو بہت ہم لوگ سنتے بہت ہیں، بہت سارے اسپیچز، بہت سارے ورک شاپس، بٹ اس کا امپلیمنٹیشن پارٹ ہمیشہ ایک بہت بڑا گیپ ہوتا ہے اور بہت مشکل ہوتا ہے، وہ بہت آسانی سے نہیں آتا ہے، اور وہ آ جاتا ہے تو زندگی ایک دم چینج ہو جاتی ہے، ایک دم تبدیل ہو جاتی ہے. اینڈ اٹ از ویری بگ چیلنج، اٹ از ناٹ ایزی. تو الحمدللہ میں مطلب اپنے اسکول ٹائم سے ہی بہت سارا سوشل ایکٹیویٹیز، جماعت، اسپیچز، پروگرامز، مطلب ڈیڈیکیٹڈلی میں بہت زیادہ آگے تھا اس چیز میں. بہت سارے پروگرامز کیے، بہت ساری تقریریں سنی، بہت سارے لوگوں سے ملے، بہت سارے کام کیے. ابھی ایج 42 ہو گئی، میں مطلب 14 ایئرس کا تھا، آئی ریممبر ٹل وہاں سے میں بہت زیادہ ایکٹیو تھا اور ایک دم سوشل تھا. بٹ زندگی میں جو اپنی زندگی میں تبدیلی آتی ہے نا، وہ نہیں، ہم دوسروں کے لیے بہت کچھ کر جاتے ہیں، دوسروں کی بہت فکر کرتے کہ میرے لوگ ایسے ہو جائیں، قوم ایسی ہے، دنیا ایسی جا رہی ہے، انڈیا میں یہ ہو رہا ہے، بٹ ہم اپنی طرف نہیں. حالانکہ قرآن میں بہت بار جو ہم جب تک خود نہیں بدلیں گے ہم اس قوم کی حالت نہیں بدلتی. تو وہ جو فوکس ہے نا، وہ یہاں سے آیا، اس ورک شاپ سے، کہ مطلب آدمی اندر بہت ٹربولنس ہوتا ہے، مطلب دنیا کو دکھانے کے لیے ایک چہرہ ہوتا ہے، اسٹیج پر ایک چہرہ ہوتا ہے، گھر میں جائیں گے تو ایک ڈفرینٹ پرسنالٹی، ایک ڈفرینٹ کریچر گھر پہ آتا ہے، وہ الگ ہی ہوتا ہے. تو وہ جو امپلیمنٹیشن پارٹ ہے نا، وہ شاید ورک شاپ سے آتا ہے، کہ اپنے اندر جھانکنے والا سین، اپنے اندر تبدیلی لانے والا. اینڈ آئی فیسڈ اے لاٹ آف ڈیفیکلٹی، میں مطلب اس ٹرانزیشن سے گزرا ہوں جب میں نے باہر کا فوکس چینج کر کے اپنے اندر کیا. سو لائک آئی ہیو ٹو ریئلی کٹ ڈاؤن مینی تھنگس، بہت سارا، مطلب اسٹیج کا یہ جو شوق ہوتا ہے نا، بہت ایزیلی جاتا نہیں ہے. سو آئی ڈونٹ نو ایف آئی ایم رائٹ، اسٹل آئی ایم ان دا ٹرانزیشن، کہ میں نے اپنے آپ کو اسکیل ڈاؤن کیا، اپنے گھر کی طرف فوکس کیا، بہت سارے چیزیں چھوڑی. سو کائنڈ آف وہ ڈرگ ایڈکشن، وہ سب غلط راستوں میں ہوتا ہے، ایک اچھے راستوں کا بھی ایک الگ ایڈکشن ہوتا ہے، اس میں آدمی اپنی فکر چھوڑ کے دنیا کی فکر میں نکل جاتا ہے. تو وہ چینج کرنا شاید یہ ورک شاپ کا میرا حاصل میں سمجھتا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ اس طریقے سے آپ لوگوں نے بھی فیل کیا ہوں گا. اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سعادت صاحب کی صحت، ان کی زندگی میں خوشحالی، ان کو وہ قوت، انرجی دے جو اس طریقے سے زندگیوں کو چینج کر رہے ہیں، اور اس کے ذریعے ہم سب کو اللہ تعالیٰ کامیابی اس دنیا میں بھی اور آخرت میں عطا کرے. تھینک یو.